معنا سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سب سے پہلی غلطی تو ہماری یہ ہوئی کہ جلسے کے لیے جگہ کا سلیکشن صحیح نہیں ہوا، اور دوسری سب سے بڑی غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے علماء، عوام اور میڈیا والے سبھاؤں کے لیے الگ الگ نشست اور بیٹھنے کا قاعدے کا انتظام نہیں کیا. یہاں اگر کوئی ایک آدمی اگر بیچ میں بے ہوش ہو جاتا ہے تو اسی وقت کم سے کم 50-100 لاشیں مل جائیں گی. جس حالت میں ہم لوگ ہیں، ایک آدمی بھی اگر گرتا ہے بے ہوش ہو کر، اور اگر کسی ایک آدمی کو بھی کورونا کا کہیں دور کا کوئی اثر اس کے اوپر رہا، جس قدر آپ کا ہنگامہ ہے، اس ہنگامے کی وجہ سے لاکھوں آدمی اس خطرناک بیماری سے سنکرمت ہو سکتے ہیں. اگر گورنمنٹ کی نظر ابھی ہماری اس بھیڑ پہ پڑ گئی تو گورنمنٹ کی طرف سے بھی بہت سخت سزا اور پنشمنٹ ہمیں مل سکتی ہے. اور جب ایسا سب کچھ ہو گیا تو ہم لوگ یہاں قوالی سننے نہیں آئے، ہم لوگ یہاں کسی بمبئی کی فلم میں ایکٹر کو دیکھنے نہیں آئے. یہ تو سب کو معلوم ہے کہ ہم یہاں تقریر سننے، نعت رسول سننے، دین کی باتیں سننے آئے. غلام مذکر صاحب نے کسی ایکٹر کو اور کسی لیڈر کو نہیں بلایا، انہوں نے نعت خانے رسول کو بلایا، انہوں نے مدحان رسول کو بولا. شبیر بھائی ہمارے کہیں ناچتے نہیں ہیں، یہ نعت پڑھتے ہیں. نعت پڑھنے والے کے لیے آپ خود ناچ کر کے یہاں آ جاتے ہیں، یہ اچھا نہیں لگتا ہے. جتنے بچے یہاں بیٹھے ہیں سب اپنے سر پہ کپڑا رکھیں، اپنے سر پہ ٹوپی پہنے، یا نہیں تو پھر محفل سے چلے جائیں، چونکہ یہ کوئی نیتا کا بھاشن سننے کی محفل نہیں ہے، یا کوئی بمبئی سے ناچنے والے نہیں آئے. یہاں ایک نعت نبی سنانے آیا ہے کہ ہارمونیم ہے، طبلہ ہے، آجا ہے. تقریر اگر نہیں سنی آپ نے تو جلسے کا مقصد کیا؟ وہ بھی ضیاء ملت کا عرس ہے. انہوں نے ساری زندگی خدمت اسلام میں گزار کر جاتے جاتے انہوں نے دو عظیم الشان بیٹوں کو عطا کر کے وہ دنیا سے گئے، تاکہ ضیاء ملت کی ضیاء کو تلاش کرنا ہو عبد القدر خان کو دیکھ لیں اور غلام مظفر خان کو دیکھ لیں. ایک خطیب اور ایک نقیب دونوں شہزادوں کو چھوڑ کے ضیاء ملت گئے. آج سے 28 سال پہلے میری جب پہلی ملاقات حضرت علامہ ضیاء جالوی سے ہوئی تھی، میں دنگ رہ گیا تھا کہ اس قدر قلم کا دھنی آدمی جنہوں نے ماہنامہ نور مصطفیٰ میں اداریہ لکھ کر الیامۃ الرضویہ کو بھی، سید ولی الدین رضوی کو بھی، اور ماہنامہ نور مصطفیٰ کو بھی، جو انہوں نے ضیاء اور روشنی عطا کی تھی، ایک چھوٹا سا مدرسہ عالمگیر سطح پہ مقبولیت حاصل کر گیا، ایک چھوٹا سا ماہنامہ کروڑوں لوگوں کے دلوں کی دھڑکن بن گیا، اس میں ضیاء جالوی صاحب کے قلم، ان کی تحریر، ان کے ادارے کا بہت بڑا ہاتھ رہا. لیکن بظاہر سیدھا سادہ سمپل شخص، اللہ الصمد، ایسا لگتا جو گورنمنٹ جاب میں بھی تھے، بہت سارے ماہناموں کے مضامین چھپتے تھے، بہت ساری چھوٹی بڑی کتابیں انہوں نے تصنیف فرمائی. یعنی ایک شخص اپنے آپ میں ایک انجمن کی حیثیت رکھتے ہیں. یہ ان کا عرس ہے، ان کے عرس میں تحریر کی فضیلت پہ، ان کے عرس میں تقریر کی فضیلت پہ، ان کے عرس
اس میں دینی خدمات پہ علم دین کی اہمیت پہ خطاب ہونا چاہیے، لیکن آج میری چھوٹی سی نادانی کی وجہ سے آج میرا یہ جلسہ بھیڑ بھاڑ میں تبدیل تو ہو گیا ہے، البتہ یہاں سے کوئی مقصد کوئی میسج، اتنے بڑے مجمع میں کم سے کم 10 تقریر ایسی ہونی چاہیے، 10 عنوانات پہ، کہ آج کا یہ جلسہ سال کے 360 دن کے لیے موضوع سخن بن جاتا ہے۔ ہم موضوعات تقریر کا انتخاب کر لیتے اور خطیبوں کا انتخاب کر لیتے، واقعی جو منظر بریلی شریف میں اسلامیہ انٹر کالج کے میدان میں ہوتا ہے اس کا کم سے کم 100واں حصہ بھی اس عرص میں ہو جاتا جو بریلی سے کام پوری دنیا میں ہوتا ہے، کہ اس سے زیائے ملت کا کام پورے بہار میں عام طور پر محسوس کیا جاتا، اس عرص کا پیغام ہر جگہ پہنچتا، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ ابھی بھی ہو سکتا ہے اگر آپ نے میری ایک گھنٹے کی تقریر سماعت کر لی، ایک گھنٹے کی تقریر اپنے سماعت کر لی، اس کے بعد پھر دلبر بھائی سن لیں، شبیر بھائی سن لیں، آپ کی اجازت ہو تو میں ایک گھنٹے کا خطاب کروں۔ دو گھنٹہ وہ سارے لوگ نہیں بول رہے ہیں، دو گھنٹہ تائید کریں میری، کم سے کم ایک گھنٹہ، دو گھنٹہ میں نہیں جاؤں گا، اس سے کم ہی انشاءاللہ۔ ابھی پرسوں 3 دن پہلے یعنی کل کے پرسوں کی رات میں نیپال کے ملنگوا میں نیپال کی تاریخ کی سب سے پہلی تقریر یعنی مائک پہ 4 گھنٹے تک تسلسل کے ساتھ میں وہاں رہا، لوگوں نے کہا کہ اس نیپال کے اتہاس کی پہلی تقریر ہے کہ آپ اس قدر لمبی تقریر ہوئی اور سبوں نے اس قدر توجہ سے سماعت کی، نیپالیوں نے اس قدر توجہ سے سماعت کی کہ سماعت کا بھی ریکارڈ انہوں نے بنا دیا۔ تو میں آج تو اس ملک میں نہیں ہوں، اگر جیسا اس اتنا بڑا مجمع تھا، اس قدر اس کا حسین موقع تھا، ممکن ہے کہ نیپال کا ریکارڈ بھی ٹوٹ سکتا تھا۔ کیا ہوا؟ حالانکہ 4 گھنٹے خطاب کرنے کے بعد 10 دن آدمی آرام کرتا ہے، لیکن میں نے پرسوں ہاں 4 گھنٹے کا خطاب اور کل کی رات 1.5 گھنٹے کا خطاب میں نے میسی میں کیا، پھر وہاں سے میں گھر گیا پورنیہ، اور پھر پورنیہ سے میں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھ کے وہاں سے چلا ہوں، اپنے وعدے کے مطابق 11:30 بجے میں پہنچ گیا ہوں۔ حضرت کے صاحب نے کہا 11:30 بجے آپ کی تقریر ہوگی، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دن میرا سفر میں گزرا اور 3 دن سے کس قدر میں ہوں، مگر میں نے 2 گھنٹے تک قاعدے سے سویا نہیں ہے، مگر ابھی بھی اگر قاعدے سے مجمع مل گیا ہوتا تو 4 نہیں 5 گھنٹے کی تقریر ہو سکتی تھی۔ الحمدللہ چونکہ میں اکثر بیشتر کہتا ہوں آپ میں اکثر 90% بچے میری تقریر نیٹ سے سن چکے ہوں گے، میری فکر اور میرا مطالعہ، میرا درد، میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں سب آپ کو معلوم ہے۔ ابھی حال یہ ہوا ہے لوگ مجھے صرف لائیو سننے کے لیے بلاتے ہیں کہ میں آپ کو لائیو دیکھ لوں، چونکہ تقریر تو آپ کی 100 سن چکا ہوں پہلے ہی نیٹ کے ذریعہ، صرف دیکھنا چاہتا ہوں، مگر لوگ اپنی محبت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور میں اپنے درد کا اظہار کرتے ہوئے 2-2.5-3-4 گھنٹے کا خطاب کرتا ہوں تاکہ جان لیں جو شادی بیاہ میں 10 دن صرف زور سے بولتے ہیں، وہ گلے میں چونا اور ہلدی لگاتے ہیں اور شادی کی صبح ہو کے لڑکے کے باپ کی آواز بیٹھ جاتی ہے، جو الیکشن میں 10 دن مکھیا سمیتی پردھان کے لیے لڑے تھے گھومے تھے، وہ لوگ ابھی آرام کر رہے ہیں، چاہے ہارنے والی پارٹی ہو چاہے جیتنے والی، چونکہ 10 دن بہت چیخا چلایا نعرہ لگایا آواز ان کی بیٹھ گئی۔ ہمارے پردھان منتری جی اس بار 15 اگست کو بھاشن دے رہے تھے، میں نے جب اس کی کلپ دیکھی تو دیکھا کہ چپکے سے وہ گاہے بگاہے پانی بھی پی رہے ہیں، یہ اور بات ہے کہ میڈیا والا اس کے پانی پینے کو وہ چھانٹ مائنس کر رہا تھا، لیکن وہ پانی پی رہے تھے ہر 10 منٹ کے بعد۔ آپ بتا دیں کہ وہ لوگ جو سچ سے کام نہیں لیتے، 10 منٹ کی بولیں تو انہیں پیاس لگتی ہے، پسینہ چھوٹتا ہے، آواز ہکلانے لگتی ہے، لیکن جو رب کی بات بولتا ہے، جو مصطفیٰ کی بات بولتا ہے، جو اسلام اور شریعت کی بات بولتا ہے، 3 گھنٹے کے بعد تو اس کی آواز کھلتی ہے۔ یہ طاقت کہاں سے آتی ہے؟ یہ طاقت نہ گٹکا کھانے سے ملے گی،
ये ताकत ना सेब संतरा अनार खाने से मिलेगी, ये ताकत ना नेताओं के साथ बैठकर 5 अंडे उबाल के खाने से मिलेगी, ये ताकत ना ही मोबाइल 2-4 घंटे चलाने से मिलेगी, ये ताकत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के जिक्र और मुस्तफा के जिक्र और सच बोलने से रूहानी ताकत मिला करती है। अगर रूहानी ताकत चाहिए तो अपने 24 घंटे कम से कम 1 घंटा अल्लाह के जिक्र के लिए महसूस कर लीजिए, फिर देखेंगे कि 2 सूखी रोटी आपके जिस्म को बलवान बना देगी, शक्तिशाली बना देगी वह रोटी, जो के ताकत देने वाला अल्लाह, इज्जत देने वाला अल्लाह, सिल्लत देने वाला अल्लाह। जब सारी नेमतें अल्लाह ही देता है और सारी नेमतें अल्लाह ही छीनता है, जो रब की मुखालफत करे अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे नेमतों को छीन लेता है, सेहत छीन लेता है, कुव्वते गुनाही छीन लेता है, और जो रब की नेमत का चर्चा अपनी जबान से करे, अगर वह नहीफ लाकर दुबला पतला गौस का शहजादा हो तो उसकी रूहानी ताकत से तातारी काफिर के पहलवान उनके जनरल को उनकी रूहानी ताकत की बदौलत इस्लाम लाने की तौफीक अल्लाह अता फरमा देता है। तो असल चीज स्पिरिचुअल फोर्स है, असल चीज रूहानी ताकत है। आज मेरे पास जाहिरी रस्म और रिवाज तो है मगर वो स्पिरिचुअल फोर्स रूहानी ताकत नहीं है। रूहानी ताकत जलसों में आके बैठने से मिलती है, रूहानी ताकत मस्जिदों को आबाद करने से मिलती है, रूहानी ताकत अपने दीनी रहनुमाओं की गुफ्तगु सुनने से मिलती है, और रूहानी ताकत शरीयत की मुखालफत से रुक जाने से मिलती है। अभी कुछ दिन पहले गांधी मैदान पटना में एक जलसा हुआ था, उस जलसे में जितने लोग आज यहाँ मौजूद हैं आप सोचते होंगे कि बहुत लोग यहाँ आ गए, इसका समझ लें कि 10 गुना ज्यादा बड़ा मजमा गांधी मैदान में था। अब उस गांधी मैदान में आए थे कौन? कोई मौलाना, कोई शायर, कोई नकीब नहीं आए थे। आए थे कौन साहब? आए थे रामदेव जी। वो रामदेव जी आए थे, सामने कौन बैठे थे? आप लोग हमारे बेटे हैं, हमारे भाई हैं, हमारे भतीजे हैं। अगर आप डीएम बन गए होते, एसपी बन गए होते तो मुझे बड़ी खुशी हासिल होती। आप वो प्रोफेसर बन गए होते, साइंटिस्ट बन गए होते, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बन गए होते, नहीं तो कम से कम एक स्कूल का अच्छा शिक्षक बन गए होते तो समाज का नाम रोशन होता, माँ बाप का नाम रोशन होता, खानदान का नाम रोशन होता। हम लोग चूंकि मजहब के खादिम हैं, मुसलमानों को अच्छी हालत में देखना चाहते हैं तो हमारा भी दिल खुश होता। हम लोग आपके हकीकी शुभ चिंतक हैं, चूंकि आपका पड़ोसी आपकी तबाही चाहता है, आपका रिश्तेदार आपसे हसद और जलन करता है, आपके दोस्त आपकी पीठ में खंजर भोंकना चाहते हैं, आपका दामाद आपसे जमीन बेचवा के ग्लैमर अपाची और कार का मुतालबा करता है, आपकी बेटी जीत मचा के आपसे जेवरात लेती है, आपके समधी आपके सामान न देने की वजह से सारी जिंदगी